بسم الله الرحمن الرحيم. گلاب کا پیڑ قدرتی نمونہ ہے روحانیت کا یعنی اسپرچوالٹی کا. اس میں کانٹے بھی ہیں, پھول بھی ہیں. پھول میں مہک ہے, خوشبو ہے, رنگ ہے. عام زندگی میں ہم کو منفی تجربات ہوتے ہیں, ہمیں کانٹوں جیسی زندگی گزارنی پڑتی ہے. جو شخص روحانی ہوتا ہے وہ کانٹوں میں رہ کر پھول کی طرح مسکراتا ہے. اس کے تجربات, اس کی ذہنی سطح عام انسان سے بالکل ڈیفرنٹ ہوتی ہے. فار ایگزامپل, عام انسان اگر انسانی جھگڑوں میں جیتا ہے, جو بھی انسان انسانی جھگڑوں میں جیے گا وہ قریب کے لوگوں سے بہت زیادہ اثر قبول کرتا ہے. اس میں روحانیت کبھی بھی بلٹ نہیں ہوتی. ربانی سطح پر روحانی انسان جب جیے گا وہ چیز پا لیتا ہے جو کہ اس کے بعد اس کو کچھ اور پانے کی ضرورت نہیں ہوتی. ایسے شخص میں حسد, خود غرضی, استحصال اور جھگڑوں جیسی بات نہیں رہتی, وہ ان سب سے اوپر ہوتا ہے. اس کی ذہنی سطح عام لیول سے بہت اوپر ہوتی ہے.